بسم اللہ الرحمن الرحیم. رمضان کی ہر رات کو یہ دعا ضرور پڑھیں. جو بھی شخص رمضان کی ہر رات کو یہ دعا پڑھ کر سوئے گا تو فرشتے ساری رات اس شخص کے لیے ثواب لکھتے رہیں گے. تو جب بھی بستر پر سونے لگیں تو یہ دعا ضرور پڑھیں. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله العلي العظيم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. ترجمہ: اللہ تعالیٰ پاک ہے جو کہ سات آسمانوں اور عرش عظیم کا رب ہے. ساری تعریف اللہ کے لیے ہے جو کہ تمام جہانوں کا رب ہے. تو جب بھی سونے لگے رمضان کی ہر رات کو یہ دعا پڑھیں اور ہر رات کو یہ دعا پڑھنے سے رمضان میں ہر نیکی آپ کو ڈبل ملتی ہے. تو اس کا ڈبل ثواب اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کرے گا.